ایک ایکسپیریمنٹ ہے، کیونکہ ایز اے میڈیم مجھے فلم زیادہ پسند ہے. آئی تھنک اٹس نو سیکرٹ، میں نے ہمیشہ سے اپنے انٹرویوز میں یہ بات کنسسٹنٹ رکھی ہے. ڈرامہ از ایک اسینشل چیز ہے پاکستانی میڈیا انڈسٹری کی. تو مجھے لگتا ہے کہ ڈرامے کو نہ کر کے ایک اپنے ساتھ ناانصافی ہوتی ہے. آئی تھنک اٹس ویری امپورٹنٹ، کیونکہ ہماری زیادہ تر ماسز دیکھتے ہی ڈراماز ہیں. اور ایک اچھا اسکرپٹ آیا، بہت اچھا ایکسپیرئنس رہا، اینڈ کچھ ڈفرینٹ کرنے کو ملا، تو وائی ناٹ. اگر میں اتنی بری ہوں تو آپ مجھے طلاق کیوں نہیں دیتے تھے؟ فکر مت کرو، وہ بھی دے دوں گا. یہ تو میں بہت عرصے سے سنتی آ رہی ہوں. سچ یہ کیا آپ میں مردانگی نہیں ہے مجھے طلاق دینے کی؟ لوگوں کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ جب کم بیک کریں تو پازیٹیو رول کے ساتھ کریں. آپ نے نگیٹو کیریکٹر کو ترجیح کیوں دی؟ پازیٹیو کر کے آپ کو پھر ایز این ایکٹر آپ گرو نہیں کر سکتے، کیونکہ آپ وہی ایکسپریشنز دے رہے ہیں، کتنا آپ لے آئیں گے اس میں ویریشن؟ اگر ایک ہی طرح کا رول لکھا ہوا ہے تو آپ بہت بھی کوشش کریں گے اس میں کم ویریشن آئے گی. تو مجھے لگتا تھا کہ ایک اسٹیگنیشن یا ایک بورڈم سی سیٹ ان ہو رہی تھی، تو مجھے کچھ ڈفرینٹ کرنا تھا. میں نے کچھ بیانات بھی دیے تھے سوشل میڈیا پہ کہ مجھے کچھ ڈفرینٹ کرنا ہے، کچھ فیمیل امپاورمنٹ کے اراؤنڈ کچھ کرنا ہے، سم تھنگ دیٹ پروگریسو سوسائٹی. اب مسئلہ ہے کہ ایسے اسکرپٹس سر بہت کم لکھے جاتے ہیں اور ان کے لیے مقابلہ بہت سخت ہے، اور آپ کو پتہ ہے میں یہاں پہ رہتی نہیں ہوں، تو اس مقابلے میں اکثر ہار جاتی ہوں ان دا کوسٹ فار اے گڈ اسکرپٹ. تو جب یہ آیا تو مجھے لگا کہ اچھا، یہ اس پاتھ پہ تو نہیں ہے جس پہ میں کرنا چاہ رہی تھی، بٹ اٹس سم تھنگ ویری ڈفرنٹ. اٹس اے تھرو، مطلب نگیٹو، پراپر گندا والا نگیٹو کیریکٹر، بٹ وتھ سو مینی لیئرز کہ مجھے لگا کہ ایز این ایکٹر مجھے اس کو، یہ میرے لیے چیلنج ہے. کیونکہ جب لوگ مجھے دیکھتے ہیں دین نیچرلی ایسوسیٹ می ود انوسنس یا پازیٹیوٹی یا کیا، آئی ہوپ. تو مجھے لگا کہ کچھ ڈفرینٹ کرنا چاہیے، کچھ یو نو ایز این ایکٹر مجھے گرو کرنا چاہیے، بیکاز آپ اپنے کیریکٹرس کے تھرو بھی بہت کچھ اپنے بارے میں آپ ٹیپ ان کرتے. مجھے اپنے کیریکٹر سے بہت کچھ سیکھنے کو ملا. آپ اس سے پہلے بھی گرے کیریکٹرس کر چکی ہیں، محبتیں چاہتے میں تارا کیسے ڈفرینٹ ہے؟ تارا، جیسے میں نے آپ کو بولا، ایک تھرو نیگیٹو کیریکٹر. تارا، تم یہ تارا ہے اور یہ آئی ایم ہز وائف. اور آپ؟ شی از ناٹ سمپلی بلیک اینڈ وائٹ، دیر از جسٹ سو مچ ٹو تارا، بہت کچھ ہے اس میں. اور میں تو جوجو اس کو کھول رہی تھی، اسکرپٹ کو میں جوجو سین کر رہی تھی، مجھے اور ایک جیسے آپ انین کو پیل کرتے ہیں نا، اس طرح کی اس کی لیئرز نکل رہے تھے. اٹس ویری ویل ریٹن بائی سمیرا فضل. آپ ایک انٹرنیشنل شارٹ فلم سنیپ شاٹ پروڈیوس کر رہی ہیں جس میں ٹرکش ایکٹرز کے ساتھ آپ کام کر رہی ہیں، کچھ بتائیے اس کے بارے میں. چیلنجنگ رولز مجھے نہیں لگ رہا تھا کہ مجھے مل رہے ہیں، اور وہ نیریٹیوز یا وہ جو چیزیں میں اپنے ساتھ ایسوسیٹ کرنا چاہتی ہوں وہ نہیں چیز آ رہی. اوکے، تو اب ایک چیز سیدھے طریقے سے نہیں آتی تو آپ یہ راستہ لے لیں، ٹھیک ہے. تو میں نے سوچا وائی ناٹ سیٹ اپ مائی اون پروڈکشن ہاؤس، اور وہ اسٹوریز بتاؤں جو میرے دل کو لگتی ہیں. ضروری نہیں ہے کہ میں ہر چیز کو اپنے آپ میں فٹ کروں، یا وہ انیشلی شاید میں کچھ رولس کروں ایسے جو میرے دل کو بھاتے ہیں، کچھ ایسے اسکرپٹس کروں، بٹ آفٹر ورڈز میرا یہ بھی ہے کہ میں نئے ٹیلنٹ کو لانچ کروں، کیونکہ اتنا ٹیلنٹ ہے جس کو چانس نہیں ملتا، کیونکہ یہاں پہ ایک پراپر ایوینیو تو ہے نہیں. آئی ایم ناٹ سیئنگ آئی ایم گوئنگ ٹو سالو ایوری پرابلم فار دی انڈسٹری، بٹ آئی ہوپ کہ میں ایک پازیٹیو کنٹریبیوشن کروں گی. تو یہ اتفاق سے ہو گیا کہ ہمارا ٹرکی میں شوٹ ہو گیا ابھی، لنکس ان ود ارطغرل اینڈ ایوری تھنگ، اس کی پاپولیرٹی کی وجہ سے اب ٹرکش ایکٹرس بھی ماشاء اللہ ہائٹ پہ ہیں. تو وہ ہم لوگوں نے ایکچولی لاسٹ دسمبر میں ہم لوگوں نے اس کو پلان کیا تھا، لیکن کرونا کی وجہ سے آپ کو پتہ ہے لاک ڈاؤن لگا، تو ایوری تھنگ واز ڈیلیڈ. محبتیں چاہتے ان فیکٹ واز آلسو ڈیلیڈ، یہ مارچ میں شوٹ ہونا تھا، تو میرے بھی پروجیکٹس جو ہیں وہ پھر ڈیلے ہو گئے. تو پھر ہم نے اللہ کا نام لے کے ہم لوگوں نے پھر اگست میں شوٹ کیا اس کو. میں نے وہیں کے ایکٹرس کو کاسٹ کیا. ایک ہے مرٹ کی جو ہیں وہ میرے ساتھ اس کا مین رول پلے کر رہے ہیں،
اور میں آپ کو تھوڑا سا بتاؤں گی اس کے بارے میں کہ اس میں کوئی رومانس نہیں ہے. میں یہ بھی پروف کرنا چاہتی ہوں کہ لڑکا لڑکی آپس میں دوست ہو سکتے ہیں, پلیٹونک ریلیشن شپس ہو سکتے ہیں. اور ایک بہت انٹیلیجنٹ اسکرپٹ ہے اراؤنڈ لاک ڈاؤنس, اس کا مینٹل امپیکٹ کیا ہوتا ہے, اور ایک لڑکی ہے جو اپنے انر ڈیمنس کو بیٹل کر رہی ہے. اس میں آپ کو رومانس نام کی چیز دور دور تک کوئی نہیں ملے گی, اور اس کے بیک ڈراپ میں ہے آپ کا استنبول. انگلینڈ میں آپ سماجی سرگرمیوں میں خود کو مصروف رکھتی ہیں, اس کی کیا خاص وجہ ہے؟ مجھے لگتا ہے کہ جب آپ ایک دنیا میں, ایک یونیورس میں آپ پازیٹیو انرجی ڈال رہے ہو تو وہ آپ کو ٹین فولڈ کر کے واپس ملتی ہے, میرا یہ یقین ہے. سوشل میڈیا پر آپ کافی ایکٹیو ہیں لیکن وہاں پازیٹیو سے زیادہ نگیٹیو کامنٹس ہوتے ہیں, کس طرح ہینڈل کرتی ہیں آپ ان کو؟ مجھے لگتا تھا کہ میری اتنی اسٹیٹمنٹس آؤٹ آف کانٹیکسٹ لوگ ایک اس کا اٹھا لیں گے اور اس کو پھر ٹوسٹ کر کے ایسی ایسی باتیں ہوتی تھیں کہ مجھے سمجھ نہیں آتی تھی کہ آیا کیا ہے, میں نے تو ایسا بولا نہیں ہے ہوا. بٹ دین الٹیمیٹلی ہوتا یہ کہ یو گیٹ اوور اٹ, آپ اپنا ایک انٹروسپیکشن کرتے ہو کہ اچھا مے بی میں نہ جواب دیتی کیا ہو جاتا. اٹس اباؤٹ گروئنگ اے تھک اسکن, اور ہم لوگوں میں سے کوئی بھی بندہ ان اسٹون سیٹ نہیں ہوتا, ہم لوگ کنٹینیوسلی ایوالو کر رہے ہیں. آپ جو کل ہیں وہ آج نہیں ہوں گے, میں جو آج ہوں میں کل نہیں ہوں گا. آئی ایم گروئنگ کنٹینیوسلی, میں ایک ایک ایکسپیرئنس جو ہے وہ آپ کو شیپ کرتا ہے, ہر ایکسپیرئنس مجھے شیپ کرتا ہے, ہر بندہ مجھے ایکسپیرئنس مجھے چینج کرتا ہے. تو آئی فیل اس ایکسپیرئنس میں نے سیکھا, آئی ول ناؤ اونلی انٹریکٹ جہاں تک نیڈیڈ جیسے دوسرے کرتے ہیں. آئی آلسو فیل لائک آئی واز وے ٹو مچ انوالوڈ آن سوشل میڈیا, اٹ شوڈ بی اے ٹو وے اسٹریٹ بٹ لمیٹڈ. تو دس از واٹ آئی لرنڈ, اینڈ آئی فیل لائک ایک آرٹ ہے جس کو ماسٹر کرنا, اس میں ٹائم لگا مجھے لیکن آئی ہیو ڈن اٹ ناؤ, اینڈ انشاءاللہ اچھا ہی ہوگا.